اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا حضور غریب نواز، جتنے بھی ہندوستان اور جتنے بھی پوری دنیا کے اندر جتنے بھی اس کرونا جیسی موذی بیماری سے جو غریب نواز پریشان ہیں، اس تمام خطرناک بیماری سے پورے ہندوستان کو اور عالم انسانیت کو غریب نواز جلد سے جلد نجات دلائیے۔ غریب نواز اپنی رحمتوں سے، اپنی برکتوں سے غریب نواز سب کو نواز دیجئے خواجہ، اور جتنے بھی آپ کے چاہنے والے ہیں ان سب کے اوپر اپنی رحمتیں، اپنی برکتیں عطا فرمائیے۔ غریب نواز آپ اللہ کے قریب ہیں، اللہ کے نزدیک ہیں، اللہ کی بارگاہ میں ہم سب کے حق میں دعا فرمائیے۔ غریب نواز جتنے بھی اپنے آپ کے چاہنے والے ہیں، جو آپ کے عاشق ہیں، جو آپ سے محبت رکھتے ہیں، جو آپ سے عقیدہ رکھتے ہیں، غریب نواز ان سب پہ کرم فرمائیے اور ہمارے ہندوستان کو اس بوا سے، اس موذی بیماری سے نجات دلائیے۔ اور غریب نواز جلد سے جلد سب کو جو بیمار ہیں ان سب کو صحت یابی، تندرستی اور عمدہ راضی عطا فرمائیے، سب کی بلاؤں کو رد فرمائیے، اپنی رحمتوں سے، برکتوں سے سب کو نواز دیجیے۔ اس غلام حاجی سید شاہ فیصل نیازی کی دعاؤں کو، التجاؤں کو مقبولیت عطا فرمائیے۔ غریب نواز کرم فرمائیے۔ ثم آمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔